دا خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین گنداپور ویلی دی چې باندې پی جی حکم ورکړی دی چې نن جلسه ملتوی شوی ده. اوس به جلسه په 8 ستمبر وي. زو حکومت ته پیغام ورکوم چې باندې پی جی ملیډر دی کوم چې په آئین او قانون عمل کولو والا دی او اول سره محبت کوي او ان خطو غوښتو والا لیډر نه دی. دا زیاته کړی چې په ملک کې د انصاف او قانون او اول حقونه په وفاقي حکومت فرض دي. میں اس وقت پوری پاکستان کی عوام اور بالخصوص خیبر پختونخوا کی عوام سے مخاطب ہوں. ہمارے لیڈر ہمارے قائد عمران خان صاحب نے یہ حکم دیا ہے کہ آج جو ہے جلسہ جو ہم کر رہے تھے تنور کے مقام پر اس کو نہیں کرنا اور وہ جلسہ ہم نے 8 ستمبر کو جس کا کہ ہمیں باقاعدہ طور پہ آپ نوٹیفیکیشن اس حکومت نے دے دیا ہے جو عدالت کی بات کو بار بار رد کر کے ہماری این او سی منسوخ کر رہی تھی اس کے مطابق ہم نے جلسہ 8 ستمبر کو اسلام آباد میں کرنا ہے. میں یہاں پہ تمام اداروں کو اور عدالتوں کو اور اس حکومت کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ عمران خان وہ لیڈر ہے جس نے آج پھر ثابت کیا ہے کہ وہ آئین کے مطابق قانون کے مطابق ایک پرامن اور پاکستان سے محبت کرنے والا اپنی عوام سے محبت کرنے والا اور تصادم نہ چاہنے والا لیڈر ہے. آپ لوگ بھی اپنی اصلاح کریں اس ملک میں آئین کی پاسداری قانون پر عمل درآمد اور شہریوں کے حقوق اس کے اوپر عمل درآمد کرنا آپ پر اس آئین کے مطابق فرض ہے اور آج دیکھیں کہ عمران خان نے ایک دفعہ پھر ثابت کیا ہے کہ وہ ایک لیڈر ہے اور وہ اپنے لیے نہیں اس قوم کے لیے پاکستان کے لیے اور اپنی اس عوام کے لیے سوچتا ہے. انشاءاللہ جلسہ ہوگا چونکہ عمران خان صاحب کا حکم ہے ان کا حکم جو بھی ہوگا ہم نے ماننا ہے اور ان کے حکم کے مطابق جلسہ جب بھی وہ کہیں گے انہوں نے 8 تاریخ کہا ہے انشاءاللہ ہوگا بھرپور طریقے سے ہوگا لیکن چونکہ آپ ہمارے لیڈر نے حکم دے دیا ہے تو اس لیے آج کا جلسہ